वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको मुबारक हो कि आप लोग सूरह फातिहा का आगाज़ कर रहे हैं। अल्लाह ताला सूरह फातिहा की बरकतों से हम सबको माला माल फरमाए, आमीन। इंशाअल्लाह। तो चलें हम फिर लिखते हैं पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम। तो आज अब आपका सबक है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम। और इंशाअल्लाह 10 मिनट से ज़्यादा आपका टाइम नहीं लिया जाएगा। तो चलें फिर हम स्टडी करते हैं अल्हम्द। ये अल्हम्द में आप देखेंगे कि अल्हम्द एक वर्ड है। ये वर्ड कभी अल के साथ आता, कभी हम्द बगैर अलिफ लाम के आता, बगैर अल के। तो हम्द उर्दू में भी मुस्तामल है। हम्दे बारी ताला हम कहते हैं, यानी सिनफे शेर का वो हिस्सा जो अल्लाह ताला की तारीफ पे मुश्तमिल हो, उसे हम हम्द कहते हैं। हाँ, हम्द के माना है तारीफ, यानी अल्लाह तबारक व ताला की तारीफ। अल के अल बेमाना नहीं है, अल बहुत माना खेज है अरबी जुबान में। ये अल जो आप लगाते हैं, ये अल के माना यहाँ पे होंगे तमाम। अल का माना है तमाम, तमाम। और हम्द के माना है तारीफ। हम उर्दू में तारीफ ही कहते हैं, लेकिन इससे भी ज्यादा खूबसूरत वर्ड है और इससे भी ज्यादा माना खेज लफ्ज है एक खूबियां। खूबी या खूबियां हम कह सकते हैं। खूबियां तो आप यूं कह सकते हैं तमाम तारीफें या तमाम खूबियां। अब ये देखिए, ये लफ्ज आपको ऐसा महसूस होगा कि शायद ये एक वर्ड है, जबकि ये एक वर्ड नहीं है। लिल्लाही ये दो वर्ड है। ली ये सेपरेट है और अल्लाह सेपरेट है। ली के माना है लिए, लिए। अल्लाह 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 के लिए, अल्लाह के लिए। तो अब आप तमाम खूबियां अल्लाह के लिए हैं, ये आपको शामिल करना पड़ेगा क्योंकि हम सेंटेंस को तरतीब दे रहे हैं। तो अरबी में कोई सेपरेट वर्ड नहीं है हैं के लिए। हाँ, लेकिन ये हम क्योंकि सेंटेंस कंप्लीट करने के लिए उर्दू में हमें इसकी ज़रूरत है, तो हम इसे ऐड करेंगे। तो तमाम तारीफें या तमाम खूबियां अल्लाह ताला के लिए हैं। अब उसके बाद रब। रब का उर्दू में हम कहते हैं परवरदिगार। पालने वाला। जी, परवरदिगार, पालने वाला। पालने वाला, पालनहार आप ऐसा भी कह सकते हैं। तो रब के माने हैं परवरदिगार। और उसके बाद अल आलमीन। ये अल आलमीन जो है ये जी तमाम जहानों के लिए। ये अल आलमीन
सिंगुलर नहीं है, ये प्लूरल फॉर्म है। इसका सिंगुलर फॉर्म है अल आलम, अल आलम, ये इस तरह लिखते हैं आलम। आलिम भी तकरीबन आप इसी तरह लिखेंगे अल आलिम, उसमें ये होगा कि कसरा होगा, लेकिन हम उर्दू जुबान में फतहा कसरा नहीं रखते हैं, तो अल आलम और आलिम दोनों एक ही तरह लिखे जाएंगे, इस तरह आलम। इसी तरह आप लिखेंगे आलिम, आलिम, आलम, आलिम। तो आलम, आलम कहते हैं दुनिया, अल आलम। और वाव और नून, ये आपको ये ग्रामर आप स्टडी कर रहे हैं, तो वाव और नून ये प्लूरल फॉर्म की साइन है। वाव और नून, या और नून। जब किसी वर्ड में आप वाव और नून एंड में ऐड करते हैं तो वो प्लूरल हो जाता, और ये या नून दोनों में से कोई आप ऐड करेंगे तो वो प्लूरल हो जाएगा। तो आप देखिए अल आलम ये सिंगुलर है, जिसके माने है दुनिया। इसकी डेफिनेशन है आलम क्या है। आलम अगर आप डिफाइन करना चाहते हैं तो कुल्लु मा सिवल्लाहि ताला, जो भी अल्लाह ताला के सिवा है वो आलम है। अल्लाह ताला के सिवा जो भी है, आप सारी कायनात, तमाम मखलूकात, ये सब के सब आलम के डेफिनेशन में शामिल है। अल आलमीन, तो सारी कायनात हम कह सकते, अल आलमीन सारी कायनात, रब परवरदिगार, यानी सारी कायनात का परवरदिगार है। अब क्योंकि रब यहाँ पे डिफाइन करता है या डिस्क्राइब करता है अल्लाह को, तो अब इसलिए हम यहाँ पे उर्दू में जब ट्रांसलेट करेंगे तो हम जो का ट्रांसलेशन में ऐड करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम खूबियाँ अल्लाह तबारक व तआला के लिए है, जो सारे जहानों का परवरदिगार है। सारे जहानों का परवरदिगार है, सिर्फ इंसान का परवरदिगार नहीं, सारे जहानों का परवरदिगार। मछलियां हैं, समंदर है, गैलेक्सीज है, यूनिवर्स में जितनी भी चीज़ें हो सकती है। और आपको ये अंदाज़ा करना चाहिए कि अगर आप सिर्फ इस वर्ड में गौर करें अल आलमीन में, तो आपको ये अंदाज़ा होगा कि अल आलमीन ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की सदाकत की अलामत है। क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस ज़माने में कुरान मजीद नाजिल हो रहा है, आज से 1500 साल पहले, और उसमें रब तबारक व तआला को बयान किया जा रहा है कि वो सारी कायनात का परवरदिगार है। हमारे उस ज़माने में कितने आलम डिस्कवर हुए थे, आप बहुत ही लिमिटेड, हम कह सकते हैं बहुत ही महदूद आलम उस वक्त डिस्कवर हुए थे। लेकिन आज कितने आलम ऐसे हैं जो अभी डिस्कवर हो करके हमारे सामने आए हैं। और अल्लाह तबारक व तआला ने उस ज़माने में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल फरमाया और आलमीन का लफ्ज़ इरशाद फरमाया, जो अल्लाह तबारक व तआला की रुबूबियत की वुसअत को बताता है कि अल्लाह तबारक व तआला की रुबूबियत कितनी वसी है। और ये कोई ऐसा बंदा नहीं कह सकता जो किसी उस्ताद से न पढ़ा हो। इसमें वही कह सकता है जिसने कायनात को बनाया है और कायनात की वुसअतों को जानता है, वही ये आलमीन का लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकता है, वो भी उस ज़माने में। तो रब्बिल आलमीन सारी कायनात का परवरदिगार है। तो ये आपने अच्छा, और आपको ये याद रहे कि जो कुरान मजीद में जब आप देखेंगे तो कहीं पे आपको ऐसा मिलेगा, कहीं आपको मिलेगा ला। तो इसका क्या मतलब है? ये जीम या ला या तो, इस तरह जो हम कुरान मजीद में पाते हैं, इसका मतलब क्या है?
اس کا مطلب یہ ہے، آپ دیکھیں یہ قرآن مجید نے ہمیں پہلے سے ہی یہ سکھایا کہ آپ کا جب سینٹنس مکمل ہو جائے تو آپ کو فل اسٹاپ رکھنا ہے۔ یہ کہاں پہ فل اسٹاپ ہونا چاہیے، کہاں پہ آپ سانس کو روک سکتے ہیں، کہاں پہ آپ کنٹینیو کر سکتے ہیں، یہ کانسیپٹ پہ مبنی ہے یہ۔ تو لا کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہاں پہ بریک مت کیجئے، کیونکہ سینٹنس انکمپلیٹ ہے، آپ کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ اور جیم کا مطلب یہ ہے کہ جائز ہے، آپ یہ سینٹنس کو یہاں پہ بریک بھی کر سکتے ہیں اور پھر شروع سے شروع کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ دوسرا سینٹنس شروع ہو رہا ہے۔ تو یہ آپ کو یاد رہے کہ قرآن مجید میں ایسا نہیں ہے کہ ہم کہیں بھی رک جا سکیں، اس کے لیے کچھ مقامات ہے جہاں پہ معنی خراب ہو جائیں گے۔ مثال کے طور پر میں آپ کو بتاؤں گا، یہاں پہ لکھوں گا بھی، تو الحمدللہ رب العالمین، تمام خوبیاں اللہ تعالی کے لیے ہیں جو ساری کائنات کا پروردگار ہے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی، یہ ورڈ کے بارے میں میرے خیال میں آپ دیکھیں سبق کا یہ فائدہ ہوتا ہمارے لیے کہ جب ہم ایک چیز پڑھتے ہیں ایک بار تو اس کا دوبارہ ریپیٹیشن ہوتا ہے اور آپ کو معلوم ہوتا ہے۔ یہ دونوں ورڈ آلریڈی آپ اسٹڈی کر چکے ہیں، الرحمن الرحیم۔ جب ہم نے اسٹڈی کی تھی بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو اس میں آپ نے الرحمن اور رحیم یہ دونوں لفظ کو آپ نے پڑھ لیا۔ الرحمن کے معنی نہایت مہربان اور الرحیم بہت مہربان، جی بہت نہایت مہربان، بہت رحم فرمانے والا۔ تو یہ دونوں ورڈ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوصاف میں سے ہے۔ اچھا یہ بھی آپ کو یاد رہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو اوصاف سے یاد کرتے ہیں، یہ اوصاف ہم اپنی طرف سے نہیں دیتے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود بتایا ہے کہ ہمیں ان الفاظ سے یاد کرو، اور انہی الفاظ سے ہم یاد کرتے ہیں۔ علماء کرام جو علم کلام کے ماہرین ہیں، ان کا یہ فرمان ہے کہ آپ کوئی بھی وصف اللہ تعالیٰ کے لیے اپنی طرف سے نہیں بیان کر سکتے، بلکہ آپ کو وہی لفظ اللہ کے لیے بولنا ہے جو اللہ تعالیٰ نے خود استعمال کیا ہے۔ مثال کے طور پر الرحمن اور رحیم اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اپنی ذات کے بارے میں، تو ہم الرحمن اور الرحیم سے اسے یاد کریں گے۔ اب مثال کے طور پر آپ کو مثال دوں گا، سخی۔ سخی اردو میں استعمال ہوتا ہے، عربی کا لفظ ہے۔ کیا ہم اللہ تعالیٰ کو سخی کہہ سکتے ہیں یا نہیں کہہ سکتے؟ یہ ایک علم کلام کا مسئلہ ہے، یعنی علم عقیدہ کے لحاظ سے اللہ تعالیٰ کو ہم سخی کہہ سکتے ہیں یا نہیں۔ تو اس بارے میں ہمیں سب سے پہلے یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا اللہ تعالیٰ نے کہیں حدیث میں یا قرآن میں اپنے آپ کو سخی کہا ہے؟ معنی تو صحیح ہے، سخی کا مطلب یہ ہے عطا فرمانے والا، جی۔ تو کیا، لیکن ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس لفظ کو اپنی ذات کے لیے استعمال کیا ہے یا نہیں؟ معنی درست ہونے کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی تصدیق کرنی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے اس لفظ کو اپنی ذات کے لیے استعمال کیا ہے یا نہیں کیا ہے۔ اسی بنیاد پہ ہم یہ لفظ کو اللہ تعالیٰ کے لیے استعمال کریں گے، یا اس کا استعمال کرنا جائز ہوگا یا ناجائز ہوگا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم اردو زبان میں خدا کا لفظ استعمال کرتے ہیں اللہ کے لیے، لیکن کچھ علماء کرام کا اس لفظ کے بارے میں بھی تحفظ ہے، احتیاط ہے کہ خدا کا لفظ، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خدا کا لفظ اپنے لیے استعمال تو نہیں کیا ہے، تو اس لیے کچھ علماء کرام نے احتیاط کا معاملہ کیا ہے کہ خدا کے لفظ کے بجائے اللہ کا لفظ استعمال کیا جائے، کیونکہ اللہ کا لفظ قرآن مجید میں آیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کے لیے استعمال کیا ہے اللہ کے ذاتی ناموں میں سے۔ تو الحمدللہ رب العالمین، تمام خوبیاں اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو عالمین کا پروردگار ہے، جو نہایت مہربان اور نہایت مہربان رحم والا ہے۔ ہم یہاں پہ اور کا بھی اضافہ نہیں کریں گے، اور نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد نہیں فرمایا الرحمن والرحیم، اللہ تعالیٰ نے والرحیم نہیں فرمایا، ڈائریکٹ فرمایا الرحمن الرحیم۔ تو ہم اور کا بھی اضافہ نہیں کریں گے، جو سارے عالمین کا پروردگار ہے
جو نہایت مہربان رحم والا ہے. ہم اور کا اضافہ نہیں کریں گے. اگر اور کا آپ اضافہ کریں گے تو گویا کہ آپ اللہ تعالیٰ کی جو کلام ہے اس میں آپ اضافہ کر رہے ہیں اور ہمیں اس کی اجازت نہیں ہے. ہم اسی کے ساتھ چلیں گے جو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے. تو اس لیے اور کے بھی اضافہ کرنے کی گنجائش نہیں ہے یہاں پہ، اگرچہ کے معنی میں کوئی خرابی نہیں ہوگی لیکن ہمیں اس کی اجازت نہیں ہے. الرحمن الرحیم، جو نہایت مہربان اور رحم والا ہے. نہایت مہربان رحم والا ہے. الرحمن الرحیم، یہ دوسری آیت ہے. اس کے بعد مالک یوم الدین کی ہم اسٹڈی کریں گے انشاءاللہ، لیکن آج اسی پہ اکتفا کریں گے. مالک یوم الدین، مالک یوم الدین، یہ انشاءاللہ آئندہ ہفتہ اللہ تعالیٰ زندگی عطا فرمائے انشاءاللہ اس کی ہم اسٹڈی کریں گے. لیکن ہم اپنے دوستوں کے لیے یہ بتا دیں کہ ال means the and also al means entire. al the یا آپ entire کہہ سکتے ہیں. entire. الحمد praise. praise. Li for. Li for. Allah, Allah. Rab, sustainer. Sustainer. العالمین، یونیورس یا کریشن بھی ہم کہہ سکتے. یونیورس آپ کہہ سکتے. یونیورس. الرحمن آپ پہلے سے جانتے ہیں، دا موسٹ گریشیس، دا موسٹ مرسیفل. مالک یوم الدین کا انشاءاللہ آئندہ ہفتہ کو ہم اسٹڈی کریں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی حاضری کو قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ اس سبق کی برکت سے آپ سب کو صحت و عافیت عطا فرمائے. ہر بلا، ہر مصیبت، ہر بیماری سے محفوظ رکھے اور حقیقی طالب علموں میں آپ کا شمار فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم